السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح بلینک روز کو ریموو کر سکتے ہیں فائنڈ آپشن کو یوز کر کر. مائکروسافٹ ایکسل میں یہ پارٹ 2 ہے. دوستو، ہمارے پاس ایک سیمپل ڈیٹا ہے جس میں ہمارے پاس کچھ ریکارڈ بلینک ہے اور ہمیں ان بلینک ریکارڈ کو ریموو کرنا ہے. تو ہم یہ تو سمپل سا ڈیٹا ہے، آپ کے پاس ہزاروں کی تعداد میں یہ ڈیٹا ہو سکتا ہے اور اس میں بلینک ریکارڈ ہو سکتے ہیں. اگر آپ کو ان بلینک ریکارڈ کو ریموو کرنا ہے تو اس کے لیے آپ فائنڈ کا آپشن یوز کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ ڈیٹا کو سلیکٹ کر لیجئے اور کنٹرول ایف پریس کریں گے تو فائنڈ کا آپشن آ جائے گا، یا یہاں سے آپشن ہے فائنڈ کا، آپ یہ فائنڈ کے آپشن پر کلک کر دیں اور یہاں سے فائنڈ میں آپ نے اس کو فائنڈ وٹ بلینک رکھنا ہے اور یہاں سے آپ نے ویلیوز کو سلیکٹ کرنا ہے. لک ان ویلیوز، ویلیوز کو ہم نے سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں سے یہ بلینک ہونا چاہیے. اور آپ کو صرف فائنڈ آل پر جیسے ہی کلک کریں گے تو تمام جو بلینک سیلز ہے وہ یہاں آ جائے گے. آپ نے صرف کرنا کیا ہے، کنٹرول اے پریس کریں تو یہ تمام سیلز جو ہے وہ سلیکٹ ہو جائے گے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام سیل سلیکٹ ہو چکے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو کلوز کروا دیجئے اور یہاں سے ڈیلیٹ کا آپشن ہے، ڈیلیٹ شیٹ روز پر کلک کر دیجئے تو وہ ریکارڈ ڈیلیٹ ہو جائے گے جو بلینک ہے. تو اس طریقے سے فائنڈ کا آپشن یوز کر کر بھی آپ بلینک روز کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. Thanks for watching. Allah Hafiz.